बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अब बोलना होगा, अकल का ताला खोलना होगा। लाहौर डिवीज़न में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से टिकटों की तकसीम, इससे पहले ये टिकटें बाकायदा तौर पर फ़रोख्त की जाती थी और ये बात जो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ पूरी ज़िम्मेदारी के साथ कर रहा हूँ, इसके मेरे पास शवाहिद भी मौजूद हैं। और जिसको इस बारे में कोई तफसीलात चाहिए होंगी, कुछ ऐसे लोग हैं जिनके नाम मैं इस वक्त स्क्रीन पर लेना नहीं चाहता, लेकिन मेरे पास इस चीज़ के ठोस सबूत मौजूद हैं। इसीलिए इमरान खान साहब की जानिब से ये फ़ैसला किया गया कि वो इस वक्त और आने वाले जितने भी इंतखाब होंगे, टिकटों की तकसीम ना सिर्फ वो अपने हाथ से करेंगे बल्कि इस तमाम अमल की निगरानी भी करेंगे। ये है आज का मेरा वीलॉग जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस वक्त लाहौर डिवीज़न में जिन नामों का इंतखाब और ऐलान किया गया है, उसमें हम ये देख रहे हैं कि किसी ने भी इस पर एतराज़ नहीं किया कि आया कि किसको टिकट दी जा रही है, किसको टिकट नहीं दी जा रही। इस मामले में तमाम लोगों ने इसमें अपनी रजामंदी को इमरान खान साहब के फ़ैसले में शामिल किया है। तो फिर हमें ये देखना होगा कि क्या वजह थी कि आज से पहले टिकटों की तकसीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक बहुत बड़ा मसला थी। तो क्या जहांगीर तरीन, अलीम खान साहब और शाह महमूद कुरैशी का ये जो ग्रुप्स थे, इसकी इन दोनों के दरमियान जो कोई बाहमी इख्तलाफात मौजूद थे, क्या ये वजह थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में टिकटों की तकसीम पर जो लड़ाई देखने में आती थी? और ख़ास तौर पर हमने तो ये भी देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते थे, उसके अंदर एक बार अलहमरा आर्ट कौंसिल में इलेक्शन हुए, लेकिन गिनती के दौरान बहुत ज़्यादा हंगामा आराई हुई, लड़ाई हुई, बैलेट पेपर तोड़े गए, गाड़ियों के शीशे तोड़े गए। लेकिन इस बार जो मामला है वो बहुत ज़्यादा संजीदा और सहल के साथ हल होता हुआ नज़र आ रहा है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टिकट बहुत ज़्यादा इस वक्त अहमियत रखता है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस बार ये समझा जा रहा है कि इमरान खान साहब ने पीटीआई का टिकट किसी दरख्त या खंबे को भी दे दिया तो उसकी जीत यकीनी है। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट की जो वैल्यू इस वक्त है, तो गुज़िश्ता इंतखाब में भी उनके टिकट की कोई छोटी वैल्यू नहीं थी। इस बात का बहुत सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्टी अहदेदारान थे जिन्होंने इसका फ़ायदा उठाया। उन्होंने ख़ुद तो तहरीक इंसाफ की जानिब से इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन बहुत सारे लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में लेकर आए। उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन्होंने बाकायदा तौर पर टिकट दिलवाए और इस टिकट देने के बदले में उन्होंने उम्मीदवारों से भारी भारी रकूम बटोरी। अब आप ये मुझसे पूछना चाहेंगे कि वो कौन से उम्मीदवार हैं, उनके क्या नाम हैं, इसमें कौन कौन लोग शामिल हैं? तो इसमें कोई एक शख्स नहीं है जो कि इस काम और इस धंधे में मुलव्विस था। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शुरू से ही इमरान खान साहब के साथ थे, लेकिन इनका ना ही कोई बड़ा कारोबार था, ना ही इनकी कोई जागीर थी, ना ही इन्हें विरसे में कोई बड़ी विरासत मिली थी। लेकिन इन्होंने जो कारोबार किया, जो धंधा किया, वो टिकटों की फ़रोख्त था। अगर आप इस बात की तस्दीक करना चाहें और ख़ास तौर पर इस बात पर जो तशवीश होगी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतज़ामिया और उनके अहदेदारान को होगी, तो लिहाजा अपने इर्द गिर्द थोड़ा सा नज़र दौड़ाइए और देखिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने से पहले किस पार्टी अहदेदारान का क्या स्टेटस था। क्या उसके पास मोटरसाइकिल थी या वो फिर गाड़ी पे जाता था? लेकिन अब तो देखने में यही आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो मुंसलिक है, तो वो तो कभी इधर कभी उधर, कभी दुबई, कभी बैंकॉक, और कहाँ से कहाँ ये लोग
پھر رہے ہیں۔ تو اس بار جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے جو فیصلہ کیا ہے، یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ انہوں نے صحیح موقع پر بہت اچھا فیصلہ کیا، جبکہ ان کے جو کچھ مخالفین ہیں اس وقت ان میں خاص طور پر بہت زیادہ تشویش بھی پائی جا رہی ہے۔ اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جن جن افراد کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ٹکٹ دیا گیا ہے، وہ پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف کا نہ صرف حصہ تھے، بلکہ ان میں سے بیشتر لوگ پہلے ہی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الیکشن میں حصہ لے رہے تھے۔ ایک یہ اچھا خوشائند اقدام ہے، لیکن پھر ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف جو تبدیلی کا وعدہ کرتی ہے اور نوجوانوں کی نمائندگی کا جو وعدہ کیا جاتا ہے، تو اس پوری لسٹ میں کون سا ایسا بندہ شامل ہے جس کو کہا جائے کہ یہ ایک ورکر تھا، اس نے محنت کی، یہ نوجوان ہے، اس کی تعلیم قابلیت یہ ہے؟ یہ پوری لسٹ میرے سامنے اس وقت موجود ہے۔ اس کے اندر سے کوئی ایک نام آپ مجھے ایسا نہیں بتا سکتے جس کے بارے میں یہ کہہ سکوں کہ یہ باقاعدہ طور پر گراس روٹ لیول سے نکل کر آیا ہے اور اس کے پاس کوئی پیسہ نہیں تھا، یہ ایک متوسط طبقے سے اس کا تعلق رکھتا تھا۔ جیسے کہ شہباز گل صاحب کہتے ہیں کہ ان کا تعلق ایک متوسط طبقے سے تھا۔ لہٰذا اگر پاکستان تحریک انصاف، جو کہ میں یہ سمجھتا ہوں جتنی اس وقت ان کو مقبولیت حاصل ہے اور جس لیول پر وہ پہنچ چکی ہے، شاید عمران خان صاحب ابھی بھی اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں۔ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ لاہور، تخت لاہور، جس کے اوپر مسلم لیگ نون کی جانب سے بہت عرصہ حکومت کی گئی، اور اگر یہی سمجھا جاتا ہے کہ جو لاہور کے اندر کامیاب ہوگا وہی پورے پنجاب سے جو ہے کامیابی حاصل کرے گا، لہٰذا تخت لاہور میں پاکستان تحریک انصاف کو اپنے پنجے گاڑنے اور اس کے اوپر اپنی حکومت بنانے کے لیے انہوں نے کوئی نیا طریقہ نہیں اپنایا۔ انہوں نے پرانے چلے ہوئے پرزے کارتوس اور نئے مورے چند ہیں، لہٰذا انہوں نے جو پرانے ہی چیزیں ہیں ان کو دوبارہ استعمال کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور جو پہلے سے ہی پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑ رہے تھے یا پھر انہوں نے تمام تحریکوں کے اندر اپنا مؤثر کردار ادا کیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو لسٹ ہمارے سامنے موجود ہے، یہ تمام لوگ کسی عام طبقے کی نمائندگی نہیں کرتے۔ اس میں کسی ایک بندے کا نام بھی لیں تو ان کی اس وقت جائیداد اور ان کے اثاثہ جات اور جو لوگ ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں ان کے اگر ہم اثاثوں کی بات کریں تو وہ کہیں زیادہ ہیں۔ وہ اثاثہ جات جو الیکشن کمیشن کے سامنے ظاہر کیے جاتے ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں، اس کے علاوہ ان لوگوں کے پاس ان کے سپورٹرز، ان کے فائنانسرز، ان تمام چیزوں کو اگر شامل کر لیا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس وقت مجھے تھوڑا سا آج افسوس بھی ہو رہا ہے کہ جو تبدیلی کا وعدہ کیا گیا تھا، اور جیسا کہ عمران خان صاحب کہتے تھے کہ وہ تو نمائندگی کے لیے نئے لوگوں کا انتخاب کریں گے، تو میرے بھائی یہ جو لسٹ ہے یہ نئے لوگوں کی نہیں ہے۔ اور اس لسٹ کے اندر ایک بڑی خاص بات ہے کہ اس کے اندر جتنے بھی افراد موجود ہیں وہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں۔ وہ لوگ جو چودھری پرویز الہی کا حصہ تھے، چودھری پرویز الہی جنہیں ماضی میں عمران خان صاحب خود سب سے بڑا پنجاب کا ڈاکو کہا کرتے تھے، لیکن جیسے ہی انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا تو شاید ان کے گناہوں کا کفارہ ادا ہو گیا۔ لہٰذا اس بار پی ٹی آئی کی جانب سے مسلم لیگ کاف کا، چاہے وہ کوئی کامل علی آغا صاحب ہوں یا کوئی اور ہو، انہیں لاہور کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی گنجائش نہیں دی گئی۔ اور دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا جو اس وقت تجزیہ تھا، ان کی جو پوزیشن تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی، لیکن دوسری جانب مسلم لیگ نون کیا کر رہی ہیں؟ مریم نواز ایک ٹرک اٹھایا ہوا ہے انہوں نے اور دنیا کو دکھا رہی ہیں یہ ٹرک جا رہا ہے، یہ ٹرک آ رہا ہے، اب ٹرک کھڑا ہو گیا ہے
اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اگر انہوں نے اس ٹرک کو نہ چھوڑا اور انہوں نے کوئی سنجیدہ رویہ نہ اپنایا تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ پوری کی پوری مسلم لیگ نون ہی اس ٹرک تلے روندی جائے گی۔ لہٰذا آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ یہ لسٹ جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے سامنے آئی ہے، جلد ان کا اعلان بھی ہو جائے گا۔ کیا اس پہ کوئی اعتراضات اٹھتے ہیں اور جو پرانے گھوڑے اس بار دوبارہ میدان میں اتارے جا رہے ہیں تو اس بار وہ کیا کارکردگی دکھائیں گے؟ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اگر میرا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور یاد رکھیے کہ اب بولنا ہوگا، عقل کا تالا کھولنا ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔